أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. میں ہوں تفشین مارو، ٹیو فلاور سیکنڈری اسکول کی پرائم کلاس کی ٹیچر. علم مومن کی معراج ہے. اس بارے میں آپ کو علم کی اہمیت اندازہ بخوبی ہوتا ہوگا کہ علم ہمارے لیے کتنی اہمیت رکھتا ہے. ہمارا اسکول ٹیو فلاور سیکنڈری اسکول 37 سالوں سے اپنی علم کی شمع روشن کیے ہوئے ہیں.